वक्त जो है हमारे पास जो मतलब सभी बोलने वाले हैं, सभी पढ़ने वाले हैं। खालिद सईद साहब हैं, असद साहब हैं, शहजाद साहब हैं, जाहिद रसूल साहब हैं जी आप, और अपने ये ज़हूर साहब हैं जी, और मैं खुद हूँ। तो हम 8 बंदे हैं इस वक्त। देयर आर 8 पार्टिसिपेंट्स जी। तो मैं मेरे ख्याल में अपने आप से ही शुरू करूं मैं इरशाद जी। अच्छा, उसके बाद जो है मैं ये एक अहमद नदीम कासमी की एक नज़म है बड़ी अच्छी, और उसके बाद जो है मैं फिर असद खान को दावत दूंगा कि वो एक करियोकी पे कुछ सुनाएं आप, 1 या 2 जो मर्जी आप, जितने तैयार हो। ठीक है, जबरदस्त। ठीक। ऐसे ना कहें, उसके पास तो 50 तैयार होंगे। नहीं नहीं, दो कम से कम भाई, 2 या। चलें, ये आप जनाब अहमद नदीम कासमी की एक नज़म है जो 1998 में उन्होंने ये ह्यूस्टन में इंटरनेशनल मुशायरा हुआ था, उसमें पढ़ी थी। वो कहते हैं कि जिंदगी के जितने दरवाजे हैं, जिंदगी के जितने दरवाजे हैं मुझ पर बंद हैं, देखना हद्दे नजर से, देखना हद्दे नजर से बढ़कर देखना भी जुर्म है। वाह, और सोचना अपने अकीदों, सोचना अपने अकीदों और यकीनों से निकलकर सोचना भी जुर्म है। सोचना अपने अकीदों और यकीनों से निकलकर सोचना भी जुर्म है। आसमां दर आसमां, आसमां दर आसमां असरार की परतें हटाकर झांकना भी जुर्म है। और क्यों भी कहना जुर्म है, कैसे भी कहना जुर्म है, क्यों भी कहना जुर्म है, कैसे भी कहना जुर्म है। सांस लेने की तो आज़ादी मैसर है मगर, सांस लेने की आज़ादी, सांस लेने की तो आज़ादी मैसर है मगर, जिंदा रहने के लिए इंसान को कुछ और भी दरकार है। जिंदा रहने के लिए इंसान को कुछ और भी दरकार है। और इस कुछ और भी का तस्करा भी जुर्म है। और इस कुछ और भी का तस्करा भी जुर्म है। ए हुनरमंदान आईनो सियासत, ए हुनरमंदान आईनो सियासत, ए खुदावंदान ईवान अकायद, जिंदगी के नाम पर एक इनायत चाहिए, जिंदगी के नाम पर एक इनायत चाहिए, मुझको इन सारे जराइम की इजाजत चाहिए। बहुत बहुत वाह, क्या बात, वाह, वाह, तो ये क्या जनाब अब असद साहब से मैं दरख्वास्त करूंगा, और इसके बाद जो है फिर क्या कहते हैं शहजाद बशीर साहब से मैं अर्ज करूंगा कि वो कुछ सुनाए हमें। जी जी, तो जी खालिद साहब कुछ कहना आपने? नहीं, अच्छा, प्लीज असद। तो क्योंकि मौजू था खिज़ां का, तो एक छोटा सा गाना सुनाता हूँ। इरशाद। खिज़ां के फूल पे आती कभी बहार नहीं, मेरे नसीब में है दोस्त तेरा प्यार नहीं। मेरे नसीब में है दोस्त तेरा प्यार नहीं। खिज़ां के फूल पे आती कभी बहार नहीं, मेरे नसीब में है दोस्त तेरा प्यार नहीं। न जाने प्यार में कब मैं
زباں سے پھر جاؤں میں آنسو خود اپنی نظر سے گر جاؤں. تیری قسم ہے میرا کوئی اعتبار نہیں، میرے نصیب میں ہے دوست تیرا پیار نہیں. میں روز لب پہ نئی ایک آہ تکتا ہوں، میں روز ایک نئے غم راہ تکتا ہوں. کسی خوشی کا میرے دل کو انتظار نہیں، میرے نصیب میں ہے دوست تیرا پیار نہیں. غریب کیسے محبت کرے امیروں سے، بچھڑ گئے ہیں کئی رانجھے اپنی ہیروں سے. کسی کو اپنے مقدر پہ اختیار نہیں، میرے نصیب میں ہے دوست تیرا پیار نہیں. خزاں کے پھول پہ آتی کبھی بہار نہیں، میرے نصیب میں ہے دوست تیرا پیار نہیں. تھینک یو جی. زبردست. بہت خوب، بہت. اب جناب شہزاد بصیر صاحب اور اس کے بعد میں خالد سعید صاحب سے عرض کروں گا کہ وہ اپنا کلام سنائیں یا کسی اور کا بھی کلام سنا سکتے ہیں، مرضی ہے. اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ غزالی صاحب، اور تھینک یو ویری مچ خالد بھائی، غزالی صاحب فار دس سیٹنگ دس اپ. ونڈرفل اپرچونٹی اینڈ ایز آلویز ونڈرفل ٹو بی اے پارٹ آف یور گیدرنگ. تھینک تو یو. میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، پروگرام کا ٹائٹل اس خزاں. تو ایک منیر نیازی صاحب کی نظم ہے، اس کا ٹائٹل ہے ایک خزاں زدہ باغ پر بوندا باری. اس کا کچھ جس طرح پوئٹری میں ہوتا ہے اٹ ہیز ڈوئل میننگ، لیکن یہ ایک خزاں زدہ باغ پر بوندا باری. جی. آمد باراں کا سناٹا، آمد باراں کا سناٹا، کبھی کبھی اس سناٹے میں ٹوٹ کے گرتے پتے. آمد باراں کا سناٹا، کبھی کبھی اس سناٹے میں ٹوٹ کے گرتے پتے. دیو آسا اشجار کھڑے ہیں، کہیں کہیں اشجار تلے ویران پرانے رستے. لے کے چلیں آوارہ ہوائیں ایک نشانی اس کی جو تھی، اس کو واپس پہنچانے. آج بہت دن بعد آئی ہے
शाम ये चादर ताने, एक वादा जो मैंने किया था उसकी याद दिलाने, आज बहुत दिन बाद मिले थे गहरी प्यास और पानी, साहिलों जैसा हुस्न किसी का और मेरी हैरानी। बहुत खूब। माशा, वेरी नाइस। ये तो बड़ी Thank you. मुख्तसर है भाई। जी मुख्तसर सी है। हाँ नहीं तो कुछ अब और। जी जी तो एक ये जॉन एलिया साहब की एक गजल है। जी। वाह, ना हुआ नसीब करारे जां, हवसे करार भी अब नहीं, तेरा इंतजार बहुत किया, तेरा इंतजार भी अब नहीं। ना हुआ नसीब करारे जां, हवसे करार भी अब नहीं, तेरा इंतजार बहुत किया, तेरा इंतजार भी अब नहीं। तुझे क्या खबर माहो साल ने हमें कैसे जख्म दिए यहाँ, तुझे क्या खबर माहो साल ने हमें कैसे जख्म दिए यहाँ, तेरी यादगार थी एक खलिश, तेरी यादगार भी अब नहीं। ना गिले रहे ना गुमा रहे, ना गुजारिशें हैं ना गुफ्तगू, ना गिले रहे ना गुमा रहे, ना गुजारिशें हैं ना गुफ्तगू, वो निशाते वादाए वसल क्या हमें एतबार भी अब नहीं। ना गिले रहे ना गुमा रहे, ना गुजारिशें हैं ना गुफ्तगू, वो निशाते वादाए वसल क्या हमें एतबार भी अब नहीं। वो जो अपनी जान से गुजर गए उन्हें क्या खबर है कि शहर में, वो जो अपनी जान से गुजर गए उन्हें क्या खबर है कि शहर में, किसी जानसार का जिक्र क्या कोई सोगवार भी अब नहीं। वो जो अपनी जान से गुजर गए उन्हें क्या खबर है कि शहर में, किसी जानसार का जिक्र क्या कोई सोगवार भी अब नहीं। नहीं अब तो अहले जनू में भी वो जो शौक शहर में आम था, नहीं अब तो अहले जनू में भी वो जो शौक शहर में आम था, वो जो रंग था कभी कू बकू सर्रे कुए यार भी अब नहीं। नहीं अब तो अहले जनू में भी वो जो शौक शहर में आम था, वो जो रंग था कभी कू बकू सर्रे कुए यार भी अब नहीं। ना हुआ नसीब करारे जां, हवसे करार भी अब नहीं, तेरा इंतजार बहुत किया, तेरा इंतजार भी अब नहीं। वाह, बहुत खूब बहुत खूब बहुत हुआ। मैं खालिद सईद साहब से बस करूंगा कि वो कुछ सुनाएं और उसके बाद हम क्या कहते हैं, जाहिद रसूल साहब हैं हमारे पास कि चले गए? इधर ही होने चाहिए। अभी वो नजर नहीं आ बारह। इसके बाद जो है ना, आपके बाद फिर ये जहूर साहब से मैं कहूंगा कि वो अपने मर्जी से कुछ अशार सुना। वो कहते हैं, साहब नहीं शहजाद भाई सुन रहे हैं आप? जी वो कहते हैं किसी से मीठी दुश्मनी जो होती है ना, पता है ना लोग मीठी दुश्मनी कैसे लेते हैं? गजाली साहब उठ के चाय पीने चले। खालिद भाई क्या लेते हैं कैसे? मीठी दुश्मनी जिसको कहते हैं ना, एक तो दुश्मनी जी होती बिल्कुल है, एक होती है मीठी वाली। बिल्कुल। तो गजाली साहब चले गए हैं, देखें हमारे साथ मीठी दुश्मनी है उनकी। मीठी दुश्मनी, एक तो मीठी दुश्मनी गजाली साहब ने मेरे साथ शहजाद बसीर के बाद मुझे गजल पढ़ने के लिए बुला लिया है। सही। इससे बड़ा जुल्म हो सकता है कोई किसी के ऊपर? नहीं खालिद भाई, यू आर द बेस्ट खालिद। ना थैंक यू बट एनीवे, यहाँ पे सारे यंग लोग हैं, तो किसी को अख्तर शिरानी का पता है क्या क्या चीज है? आपको तो पता होगा। Who knows about अख्तर शिरानी? इस जमाने बहुत अच्छे राइटर थे और फिल्मों के थे होते थे माशाल्लाह। तो उनकी एक गजल है, मैं मेरे पास खिजां के लफ्ज तो नहीं है उसमें, लेकिन उनकी एक गजल पे पेश खिदमत करना चाहूंगा आपकी इजाजत के साथ। तो कहते हैं कि कुछ तो तन्हाई की रातों में सहारा होता, कुछ तो तन्हाई की रातों में सहारा होता, तुम ना होते ना सही जिक्र तुम्हारा होता। बहुत खूब।
ترک دنیا یہ دعویٰ ہے فضول ہے زاہد بار ہستی تو ذرا سر سے اتارا ہوتا. اور شعر ہے کہ وہ اگر آ نہ سکے موت ہی آئی ہوتی. وہ اگر آ نہ سکے موت ہی آئی ہوتی. ہجر میں کوئی تو غمخوار ہمارا ہوتا. واہ شعر ہے کہ زندگی کتنی مسرت سے گزرتی یارا. زندگی کتنی مسرت سے گزرتی یارا. عیش کی طرح اگر غم بھی گوارا ہوتا. واہ اور عظمت گریہ کو کوتاہ نظر کیا سمجھیں. عظمت گریہ کو کوتاہ نظر کیا سمجھیں. اشک اگر اشک نہ ہوتا تو ستارہ ہوتا. اور لب زاہد پہ ہے افسانہ حور جنت. لب زاہد پہ ہے افسانہ حور جنت. کاش اس وقت میرا انجمن آرا ہوتا. غم الفت جو نہ ملتا غم ہستی ملتا. کسی صورت تو زمانے میں گزارا ہوتا. اور مقطع عرض ہے کہ کوئی ہمدرد زمانے میں نہ پایا اختر. کوئی ہمدرد زمانے میں نہ پایا اختر. دل کو حسرت ہی رہی کوئی کوئی ہمارا. ہمارا. بہت کیا واہ بات جی ہے واہ کیا واہ بات جی ہے واہ خالد بہت خوب خالد صاحب بہت خوب. ویری نائس یہ آپ بیتی ہے کیا؟ ویری نائس. میں سنانا چاہ رہا تھا لیکن میں نے غزالی صاحب. جی آپ کس کا نام لیا تھا آپ نے؟ جی جی ظہور صاحب اپنے ظہور صاحب. اوکے جی یہ ہے ہمارے خمار بارہ بنکوی یہ ان کی جی غزل ہے. ماشاء اللہ. تو وہ سنانے چلا ہوں. چلو سنیے. وہی پھر مجھے یاد آنے لگے ہیں جنہیں بھولنے میں زمانے لگے ہیں. بہت خوب. وہ ہیں پاس اور یاد آنے لگے ہیں محبت کے ہوش اب ٹھکانے لگے ہیں. سنا ہے ہمیں وہ بلانے لگے ہیں. سنا ہے ہمیں وہ بلانے لگے ہیں تو کیا ہم انہیں یاد آنے لگے آنے ہیں. لگے ہیں. ہٹائے تھے جو راہ سے دوستوں کی ہٹائے تھے جو راہ سے دوستوں کی وہ پتھر میرے گھر میں آنے لگے ہیں. یہ کہنا تھا ان سے محبت ہے مجھ کو. یہ کہنا تھا ان سے محبت ہے مجھ کو. یہ کہنے میں مجھ کو زمانے لگے ہیں. ہوائیں چلیں اور نہ موجیں ہی اٹھیں. ہوائیں چلیں اور نہ موجیں ہی اٹھیں. اب ایسے بھی طوفان آنے لگے ہیں. بہت اب خوب. ایسے بھی طوفان آنے لگے ہیں. قیامت یقیناً قریب آ گئی ہے. قیامت یقیناً قریب آ گئی ہے. خمار اب تو مسجد میں جانے لگے ہیں. ہاں بہت خوب بہت خوب بہت. آپ نے اس کے بعد مقصود صاحب ہیں. مقصود صاحب. جی جی میں حاضر جی. جی جی ہاں جی تو پنجابی کا وہ میں سنا دیتا ہوں جی. جی جی بالکل جی. غزالی بھائی آپ کو سمجھ آ جائے گی. کیوں نہیں سمجھ آئے جائے گی. میں تو آپ پنجابی کی غزلیں سناتا ہوں آپ کو. ہاں جی وہ یہ ہے کہ یار کیوں میرے ول نہیں ہوندا. جی یار کیوں میرے ول نہیں ہوندا اس مسئلے دا حل نہیں ہوندا. حل نہیں ہوندا. کیا بات ہے. عشق دی اس کتاب دا اکثر عشق دی اس کتاب دا اکثر اگلا ورقہ تھل نہیں ہوندا. جی تے خالد بھائی ارشاد. جیڑی اچھی ٹہنی ہووے اچھا جیڑی اچھی ٹہنی ہووے او دے اتے پھل نہیں ہوندا. بات ہے. کیا صحیح. اے دور موبائل دا اے جی موبائل فون دا دور ہے نہیں. اے دور موبائل دا تے خط پتر بھی کل نہیں ہوندا. صحیح صحیح بات. غزالی بھائی کسے لئی تے عمراں لنگن. جی کسے لئی تے عمراں لنگن کسے لئی تے پل نہیں ہوندا. پل نہیں ہوتا. صحیح. کیا بات.
ਸਹੀ ਬਾਤ ਖੌਰੇ ਸਹੀ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣ ਦੁਆਵਾਂ, ਹੂੰ ਖੌਰੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣ ਦੁਆਵਾਂ, ਹੱਥ ਜ਼ੁਲਮ ਦਾ ਛਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। کیا ਸਹੀ بات. ਸਹੀ ਤੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸੱਸੀ ਫਿਰਦੀ, ਜੀ واہ. ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸੱਸੀ ਫਿਰਦੀ, ਸ਼ਹਿਰ ਅੰਦਰ ਥਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਸਹੀ ਤੇ ਮਕਤਾ ਰਜ਼ਾਏ ਰੱਬੀ ਤੇਰਾ ਮਕਸੂਦ ਹੋਵੇ ਤੇ, ਜੇ ਜੀ ਤੇਰਾ ਮਕਸਦ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਹੈ ਨਾ, ਰਜ਼ਾਏ ਰੱਬੀ ਤੇਰਾ ਮਕਸੂਦ ਹੋਵੇ ਤੇ ਦੋਜ਼ਖ ਵਿੱਚ ਉਹ ਘਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, حل نہیں ہوتا صحیح ਇਸ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ نہیں ਹੁੰਦਾ۔ حل نہیں ہوتا کیا بہت بات ہے، خوب بہت ویری نائس ویری ویری نائس نائس۔ بہت اچھا کیا حکم ہے جی میرے لیے؟ بس جی آپ سنائیں بہت اچھے گانے اچھا جی گانا ایک سناتا ہوں۔ مجھے تیری محبت کا سہارا مل گیا ہوتا، مجھے تیری محبت کا سہارا مل گیا ہوتا، اگر طوفان نہیں آتا کنارہ مل گیا ہوتا، مجھے تیری محبت کا سہارا مل گیا ہوتا، اگر طوفان نہیں آتا کنارہ مل گیا ہوتا، مجھے تیری محبت کا سہارا مل گیا ہوتا۔ نہ تھا منظور قسمت کو، نہ تھی مرضی بہاروں کی، نہیں تو اس گلستاں میں، نہیں تو اس گلستاں میں کمی تھی کیا نظاروں کی، میری نظروں کو بھی کوئی نظارہ مل گیا ہوتا، اگر طوفان نہیں آتا کنارہ مل گیا ہوتا، مجھے تیری محبت کا سہارا مل گیا ہوتا۔ تھینک یو جی۔ کیا بات. تھینک یو بہت اچھا ہے چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے میں بالکل بالکل سننا چاہتے ہیں۔ یہ جناب علی پھر وہ اپنے احمد ندیم قاسمی ہی کی وہ نظم تھی، یہ غزل ہے، تو یہ میں پیش کرتا ہوں آپ کی خدمت میں۔ وہ کہتے ہیں میں کسی شخص سے بیزار نہیں ہو سکتا، میں کسی شخص سے بیزار نہیں ہو سکتا، ایک ذرہ بھی تو بیکار نہیں ہو سکتا، ایک ذرہ بھی تو بیکار نہیں ہو سکتا، اس قدر پیار ہے انسان کی خطاؤں سے مجھے، اس قدر پیار ہے انسان کی خطاؤں سے مجھے کہ فرشتہ میرا معیار نہیں ہو سکتا، کہ فرشتہ میرا معیار نہیں ہو سکتا، اے خدا پھر یہ جہنم کا تماشا کیا ہے، اے خدا پھر یہ جہنم کا تماشا کیا ہے، تیرا شہکار تو فنار نہیں ہو سکتا، تیرا شہکار تو فنار نہیں ہو سکتا، اے حقیقت کو فقط خواب،
اے حقیقت کو فقط خواب سمجھنے والے، کوئی بھی صاحب اسرار نہیں ہو سکتا، اور سر دیوار کیوں نرخ کی تکرار ہوئی، گھر کا آنگن کبھی بازار نہیں ہو سکتا۔ یہ ان کا بڑا اچھا شعر ہے۔ میں نے بھیجا تجھے ایوان حکومت میں مگر، میں نے بھیجا تجھے ایوان حکومت میں مگر، اب تو برسوں تیرا دیدار نہیں ہو سکتا، نہیں ہو اب تو برسوں تیرا دیدار نہیں ہو سکتا۔ اور یہ آخری شعر ہے، وہ جو شعروں میں ہے ایک شے پس الفاظ ندیم، وہ جو شعروں میں ہے ایک شے پس الفاظ ندیم، اس کا الفاظ میں اظہار نہیں ہو سکتا۔ بہت واہ، زبردست، بہت زبردست۔ ویری گڈ ویری گڈ۔ بڑی سیریس قسم کی یہ غزل تھی۔